کلام رضا سناتے ہیں انشاءاللہ، سناتے ہیں انشاءاللہ، پھر کے پڑھیں گے انشاءاللہ، کوشش کرتے ہیں اس کو سال میں ایک بار پڑھتے ہیں انشاءاللہ، ایک مزہ آتا ہے، لطف آتا ہے ماشاءاللہ. زمین و زمان جگہ میں آیا تمہارے لیے گلی من جی م
تمہارے لیے تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جل تمہاری مدد زمین و فلک سما کو سما مسی کا نشا تمہارے لیے وہ کس نگاہ یہ نور فشا وہ کون سے آیا یہ رب فکا یہ گردن ہو جاتا یہ باب جنا یہ سارا سما تمہارے لیے یہ چم چم کماری یہ شام سگر یہ برمجھ جاری یہ باب سما لیے تیبو سفر یہ تاج و کمر یہ بھومی دبا تمہارے لیے یہ فید یہ وہ جو دکھے یہ کہ نام لیے زمانہ جیے جگانے لیے تمہارے لیے یہ اکرامیہ تمہارے لیے صحب کرم روان دیے یہ آبی نیم زمانہ دیے جھڑتے دیگر پوچا کسی یہ یہ زیر بگا تمہارے لیے عطا ہے رب جلائے کر وہ پیوں سے عجب گیرے کر یہ رب میرا ہے اس کے سبا کی رب جہاں تمہارے لیے تمہیں فلا اور بہی با وہ لوگ سبا وہ ربا یہ قبو ایتا وہ لوگ زبا وہ دل ہو جا تمہارے لیے نہ جنوں بشر کے عدب ہے ملائک دا پہ بسا کمر نہ جبا وہ سر کے کل کو جگر ہے صدا کنا تمہارے لیے نہ روحے نمی نہ رچے بری نہ لوگے مبی کوئی بھی کبھی خبر ہی نہیں جو رب سے کھلی اثر کی نگاہ تمہارے لیے جینے میں چمن چمن میں سمن میں سمن میں خبر میں خبر میں تمہارے لیے ہم